علیکم گلشن مہر نشیمن ذکریہ شالیمار نیو شالیمار میں کرائے کے گھر چاہیں گے سبزہ زار ایم پی ایس روڈ پہ کرائے کے دو مرلے تین مرلے چار مرلے پانچ سات دس مرلے کے کرائے کے گھر چاہیں گے رابطہ کیجئے شاندار کسٹمر ہمارے پاس ہیں اللہ تعالیٰ آپ کا بھلا کرے رابطہ کیجئے نمبر نوٹ کیجئے 0300-863-9092 رانا فدا حسین دا ماسٹرز ریل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز 57 اینڈ 58A ماڈل ٹاؤن ملتان شکریہ